बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है रिपोर्टर्स डेस्क और मैं हूं अली नियाज़ी। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम कुछ बात करेंगे महंगाई से भिलकती आवाम की हालत ज़ार पर, क्योंकि महंगाई बढ़ती चली जा रही है और उस हवाले से लोग परेशान हैं। मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाकों में लोग हुकूमत से नालाओ नाराज़ नज़र आ रहे हैं। ख़ास तौर पर आटे की बढ़ती हुई कीमत, आटे की किल्लत पर काबू ना पाने की जो तदाबीर ताहाल अभी तक हुकूमत नहीं कर पाई है, उससे ख़ास तौर पर लोग खाइफ नज़र आते हैं। तो बात करेंगे सबसे पहले हम सखर से और वहाँ से जानेंगे कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है, क्योंकि महंगाई के ख़िलाफ़ सिविल सोसाइटी जो है वो एहतजाज करती नज़र आ रही है। हाथों में रोटियाँ उठाकर जो है वो एहतजाज कर रहे हैं लोग, और मुजाहरे के दौरान एक शहरी जो है वो भी आटा खा करके एहतजाज कर रहा है। वो एक मुनफरिद अंदाज़ है और हुकूमत को तवज्जो दिलाने की कोशिश की जा रही है कि हुकूमत जो नारे जो दावे करती है महज तिफल तसल्ली ही साबित होते हैं। अभी तक हुकूमती कोई दावा जो है वो अमली जामा नहीं जो है वो पहन सका है। तो सक्कर से हम बात करेंगे सबसे पहले कि वहाँ पर जो लोग एहतजाज कर रहे हैं, हुकूमत से क्या मुतालबात हैं उनके, हुकूमत से क्या डिमांड्स हैं उनकी, वो हुकूमत को क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि ताहाल हुकूमत इन तमाम दावों के बावजूद गरीब आदमी को रिलीफ फराहम नहीं कर पाई है। और इस तरह का जो रिलीफ ना देना, हुकूमती बाज़ वज़रा भी इस बात की तायद कर चुके हैं कि जो गरीब आदमी है उसे रिलीफ नहीं मिल रहा है। तो सखर से हम बात करते हैं सबसे पहले और वहाँ से जानते हैं कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है। हमारे साथ हैं वक़ार हुसैन मंगी, हम उनसे बात कर लेते हैं। वक़ार हुसैन मंगी, ये सूरत हाल जो है कि इस वक्त सखर में महंगाई के ख़िलाफ़ सिविल सोसाइटी एहतजाज कर रही है और जो लोग हैं वो हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो नारेबाजी कर रही हैं। हमारे साथ नाज़रीन मौजूद होंगे, सूरत हाल पेशावर से है हमारे पास नवाब शेर, हम उनसे बात करते हैं पेशावर में क्या सूरत हाल है और जानते हैं पहले पेशावर में। नवाब शेर, क्या बताएँगे हमारे नाज़रीन को? जी बिल्कुल, गैस और आटे की नरखों में इजाफे के ख़िलाफ़ नामबाई एसोसिएशन ने जो है वो हड़ताल की कॉल दी है। मेरे साथ इस वक्त नामबाई एसोसिएशन के सदर हाजी इकबाल साहब मौजूद है, आइए उनसे इस हड़ताल के हवाले से जानते हैं। जी, आपके मेन मुतालबात क्या है और आप हड़ताल क्यों कर रहे हैं? हमारा मेन मसला महंगाई है, जो कि आटा भी महंगा हो गया और गैस की लोड शेडिंग की वजह से हम लकड़ी और कोयला जला रहे हैं, उसकी वजह से यानी कोयला और लकड़ी जो है महंगी है, हम नुकसान कर रहे हैं। नुकसान की वजह से हमारा हड़ताल शौक नहीं है, लेकिन ये नाकाम हुकूमत जो बिल्कुल इनका कोई मंसूबा नहीं है, इन हुकूमत की वजह से हम कल से इंशाल्लाह पीर के दिन हमारी हड़ताल होगी। तो कितने नंबाई की दुकानें हैं जो हड़ताल पे जाएगी? हमारे ज़िला पिशावर के जो हैं 2500 नंबाई है, ये बेरोज़गार हो जाएंगे, उनके साथ जो मजदूर है लेबर वो भी बेरोज़गार हो जाएंगे। इस तरह हज़ारा डिवीज़न, नौशेरा, मर्दान, चारसदा, क्वाट, ये सब ज़िले जो हैं ये बंद हो गए। अच्छा, तो आपके मेन मुतालबात क्या है? अगर आपके मुतालबात मंजूर हुए तो आप हड़ताल ख़त्म कर दें? अगर हमारे हड़ताल तब ख़त्म होगी जब हमारे मुतालबात पूरे होंगे, या आटा सस्ता हमें मिले, पंजाब का फाइन आटा वो हमें सस्ता मिले तो ठीक है, या हमें नया रेट दिया जाए जो हमने डिमांड किया है 150 ग्राम 15 रुपये की। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि नामबाई एसोसिएशन के सदर का कहना है कि जो सूबाई हुकूमत है, जो तब्दीली सरकार है, वो इनके मुतालबात को संजीदगी से नहीं ले रहे, इसी वजह से वो लोग हड़ताल कर रहे हैं। उनका ये भी कहना है कि अगर उनके मुतालबात माने गए तो वो हड़ताल नहीं करेंगे। आप शेर हमारे साथ आप मौजूद थे नाज़रीन पेशावर में, ख़ास तौर पर नामबाई एसोसिएशन उन्होंने एहतजाज की कॉल दे रखी है और एहतजाज वो कर रहे हैं, एहतजाजन तंदूर बंद कर दिए गए हैं, हुकूमत को ये बाबत कराने की कोशिश की जा रही है कि हुकूमत जो नारे और जो दावे जो है वो करती है आम आदमी को रिलीफ फ्राहम करने के, अभी तक ऐसे तमाम दावे महज तिफल तसल्ली ही साबित हो रहे हैं। नाज़रीन, कराची से बात कर लेते हैं, वहाँ पर क्या सूरत हाल है, क्योंकि शहर कायद में भी गंदम की किल्लत के बायस आटे की कीमतों में इजाफा हो चुका है और रोज़मर्रा शिया खुरनोश वो भी सफ़ैद आदमी की कुव्वत खरीद से बाहर होती जा रही हैं, यानी कि महंगाई जो है वो सर उठाकर जो है वो लोगों को तंग कर रही है और हुकूमत महंगाई पर काबू पाने के लिए कोई इकदाम उठा नहीं रही। अगर इकदाम उठाए जा रहे हैं तो अभी तक उसके समरात गरीब आदमी तक नहीं पहुंच पाए हैं। नदीम शहजाद से बात करते हैं। नदीम शहजाद, कराची से क्या बताएंगे इस बारे में अहवाल हमारे नाज़रीन को?
اور کے اندر اگر بات کی جائے مہنگائی کی تو اس وقت آٹا کے ساتھ ساتھ جتنی اشیاء خرد و نوش ہیں ان کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا وہ شرپا اضافہ ضرور ہے، جس کے اندر 30 سے 40% تک مہنگائی کا جو بوجھ ہے عوام پر پڑا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ اگر بات کی جائے تو اس میں مس انڈر پلاننگ کا بھی جو رجحان ہے کراچی کے اندر، خاص طور پر آٹے کی جو قلت ہے، فلور مل میں آٹے کا اسٹاک ختم ہوتا جا رہا ہے، اس حوالے سے قیمتوں میں آٹے کی اضافہ ہو رہا ہے۔ اس پر حکومتی سطح پر جب بات کی جائے تو وفاق کی جانب سے یہ کہنا ہے کہ 400,000 ٹن گندم جو ہے وفاق نے پاسکو نے جو رکھی تھی جو سندھ گورنمنٹ نے ابھی تک رسیب نہیں کیے، جس میں ترسیل کا نقل عمل کے جو معاملات ہیں، اس حوالے سے جو معاملات ہیں جس سے آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ضرور دیکھنے میں ہے۔ لیکن شہریوں سے ہم جانتے ہیں کہ اس وقت جو آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہے اس میں سندھ گورنمنٹ کے اور وفاق کا جو معاملہ ہے، اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ جیسا کہ آپ نے اپنے انٹرو میں کہا ہے کہ وفاق کی طرف سے 400,000 ٹن گندم سندھ حکومت کو دی گئی تھی، اس میں سے انہوں نے صرف ابھی تک 100,000 ٹن اٹھائی ہے، تو یہ نااہلی ہے سندھ حکومت کی اور وہ وفاق کے اوپر ڈالنا چاہتے ہیں۔ یہ آپس میں ان کے جو چکر ہیں سندھ حکومت کو اور وفاق کا، کہ وفاق سندھ حکومت پہ ڈال رہی ہے اور سندھ حکومت وفاق پہ ڈال رہی ہے، بیسیکلی تو یہ ہے کہ ملز مالکان، کیونکہ یہ بڑی بڑی جتنی بھی ملیں ہیں یہ سیاستدانوں کی ہیں، جو ہمارے خاص کر سندھ کے سیاستدان ہیں، ان کا عمل درآمد زیادہ ہے، اور سب سے بڑی وجہ جو ہم یہ سمجھتے ہیں وہ سندھ حکومت کی نااہلی ہے، جنہوں نے 400,000 ٹن گندم ملنے کے باوجود صرف 100,000 ٹن اٹھائی ہے اور سارا ملبہ وفاق پہ ڈال رہے ہیں۔ اس حوالے سے یہ بھی بتائیں جی کہ یہ جو مہنگائی ہے اس میں خود ساختہ مہنگائی بھی مارکیٹ میں نظر آ رہی ہے، کہ اگر ایک چیز کی پرائز جو 100 روپے تو دکاندار 120 کی بیچ رہا ہے، پرائز کنٹرول بیورو نظر نہیں آ رہا ہے، اس حوالے سے کیا کہیں؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا۔ اصل میں بیسیکلی یہ ہوا کہ لوگوں نے اور تاجروں نے بہت آسان حل ڈھونڈ لیا کہ 2 گالیاں عمران خان کو دو اور اپنی 100 کی چیز 150 میں بیچ دو، تو یہ تاجر اپنا ویوپار کر رہے ہیں اور صرف خان صاحب کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حالانکہ اوور آل ملک کی جو کنڈیشن ہے، معاشی صورتحال بھی بہت بہترین ہے، تو وقتاً فوقتاً مہنگائی ضرور ہے، ہم یہ نہیں کہتے، لیکن کچھ چیزیں ٹائملی بھی ہوئی۔ اگر ڈالر 150 کا ہے تو کبھی یہ 100 روپے میں بھی تھا، اگر 100 1 روپے سے بھی تو 100 روپے تک کبھی آیا، وہ بھی تو کسی اور کی حکومتیں تھیں، تو اگر 100 سے 150 میں بھی آ گیا تو یہ تو ایک ریگولر ایک مہنگائی چیز ہوتی ہے، وہ ضرور ہے۔ کوئی شارٹیج بھی ہے ملک کے جو معاشی صورتحال تھی ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اوور آل ملک ایک بہترین صحت میں جا رہا ہے، اور خاص کر جو سندھ کے ہم رہائشی ہیں اور سندھ میں ہم دیکھ رہے ہیں تو ٹوٹل جو یہ ہے کہ 100 ارب جو ڈالر ہے ان کا جو قرضہ ہو چکا ہے، اس کے اندر یہ جو سابقہ جتنے بھی سیاستدان گزرے ہیں سب کے قصور ہے۔ اب خان صاحب تو یہ ہے کہ اگر آج بھی ملک کو ٹھیک کرنے کی طرف جو لے کے جا رہے ہیں تو وہ اس قرضوں کی جو قسطیں ہیں وہ ادا کرنے کے لیے مزید قرض انہوں نے لیا اور مہنگائی ہوئی۔ جی جیسا کہ شہریوں کی رائے یہ ہے کہ پرائز کنٹرول بیورو جو ہے وہ محکمہ جو سو چکا ہے اسے بیدار کرنے کی ضرورت ہے۔ خود ساختہ مہنگائی بھی کی گئی، کچھ اشیاء خرد و نوش کا جو اضافہ ہے، وہ ملک پہ جو قرضوں کا بوجھ ہے، یہ وجوہات بھی ہیں، یہ وہ تمام تر وجوہات ہیں جس کا شہریوں پر بوجھ اور مہنگائی کا جو طوفان نظر آ رہا ہے۔ آپ موجود تھے ناظرین، یہ کراچی کی صورتحال تھی، وہاں پر بھی آٹے کی قلت کا سامنا کرنا پڑا ہے اہلیہ نے کراچی کو، اور یقینی طور پر لوگ جو ہیں وہ حکومتی اقدامات سے ناخوش نظر آ رہے ہیں، کیونکہ زندگی کی یہ بنیادی ضرورت ہے، اور اگر اس بنیادی ضرورت پر ہی حکومت جو ہے وہ عام لوگوں کو میسر نہیں کر سکتی ہے، ان کی سستے داموں یا جو دام ہیں انہیں بڑھایا نہ جائے، تو پھر حکومتی اقدامات پر، حکومتی کارکردگی پر یقینی طور پر سوال یا نشان ضرور اٹھتے ہیں۔ جڑاوالہ سے بات کر لیتے ہیں، وہاں پر بھی آٹے کا بحران عروج پر ہے، اور جو صورتحال یہ ہے کہ 70 روپے تک فی کلو آٹا جو ہے وہاں پر اس وقت دستیاب ہے۔ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہوں گے قمر عباس، ہم ان سے بات کریں گے۔ قمر عباس، کیا بتائیں گے اس حوالے سے آپ؟ جو ہیں وہ پورے ملک میں آٹے کا بحران ہے، اور آٹا جو ہے وہ ایک غریب آدمی کی پہنچ سے بالکل دور ہوتا جا رہا ہے۔ حالانکہ آٹا ہی تھا جو کہ ایک روزمرہ کی غریب کے لیے کھانے کے لیے وہ چیز تھی، لیکن وہ بھی نایاب ہو چکا ہے، اور حکومت کی غفلت کی وجہ سے آٹا جو ہے اس وقت پورے پاکستان میں جو ہے وہ آٹے کا بحران ہے۔ اسی طرح جڑاوالہ میں جو گندم ہے، گندم جو غلہ منڈی ہے اس میں تقریباً 2200 روپے من جو ہے وہ فروخت کی جا رہی ہے، اور جو دکاندار ہیں دکانوں پر جو آٹے کا ریٹ ہے تقریباً 65 روپے سے لے کر 70 روپے تک جو ہے وہ فروخت کیا جا رہا ہے۔ انتظامیہ جو ہے انتظامیہ کی طرف سے ایک بازار میں جو ہے وہ گاڑی کھڑی کی گئی آٹے کی، لیکن پنجاب کی سب سے بڑی تحصیل ہے جو آٹے کا بحران ہے وہ ختم نہیں کر سکتی۔ اس وقت میرے ساتھ کچھ لوگ موجود ہیں جو اس پر تبصرہ کریں گے آٹے پر، کہ آٹے کا جو بحران ہے غریب عوام پر اس کے کیا اثرات ہیں۔ جی یہ ایک آٹا ہے بہت مہنگا ہو گیا وا، 65 تو 70 روپے کلو آٹا وا، 2200 دی انا من کنک آ، غریب آدمی بہت پریشان ہو گیا وا مہنگائی تو، بہت ٹینشن بن گئی ہے غریب آدمی نو، روزگار ادا نہیں ہے، لوگ بڑے پریشان پھرتے ہیں، تے عمران خان نو چاہیے وا مہنگائی تے کنٹرول کرے، بڑی مہربانی ہے، لوگوں بڑی اتنے تک
امید سی عمران خان آئے گا اور تبدیلی آئے گی، کوئی تبدیلی نہیں، غریب مرد مرد ہی آ رہا وا۔ جی جیسا کہ آپ نے سنا، جو میرے ساتھ لوگ تھے ان کا کہنا ہے کہ حکومت وقت کو چاہیے کہ غریب عوام سے جو وعدے کیے تھے کم سے کم وہ پورے کیے جائیں، اور غریب عوام جو ہے تاکہ ایک سکھ کا سانس لے سکے۔ آٹے کا جو بحران ہے پورے ملک میں چل رہا، ہر جو جگہ پر جو آٹے کا بحران ہے، ان کا مطالبہ یہ ہے کہ غریب عوام کے لیے آٹا جو ہے وہ بہت ہی اہمیت رکھتا ہے، تو حکومت کو چاہیے کہ اس کا فل فور نوٹس لے اور فل فور جو ہے اس پر قابو پائے تاکہ آٹا جو ہے وہ غریب کی پہنچ میں آ سکے اور غریب تک جو ہے آٹے کی رسائی ہو۔ قمر عباس ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین قمر عباس تھے جو کہ وہاں کے صورتحال آپ کے سامنے رکھ رہے تھے۔ بات کریں گے ناظرین مظفر گڑھ سے، اور مظفر گڑھ کا علاقہ جتوئی، وہاں پر بھی یہی صورتحال ہے کہ آٹے کا بحران شدت اختیار کرتا جا رہا ہے، اور جو وہاں کے اہلیان علاقہ ہیں وہ حکومت سے نالہ و ناراض نظر آ رہے ہیں۔ صورتحال وہاں پر ہے کیا، یہ جانیں گے وزیر احمد ملک سے۔ وزیر احمد ملک کیا بتائیں گے آپ اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو؟ میں موجود ہوں مظفر گڑھ کی تحصیل جتوئی میں، ملک بھر کی طرح جتوئی میں بھی آٹے کا بحران پیدا ہو گیا ہے، جبکہ ضلع مظفر گڑھ بڑے پیمانے پر گندم کاشت کی جاتی ہے۔ اس حوالے سے شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں۔ جی باقی چیزوں کی طرح، خورد و نوش کی چیزوں کی طرح آٹے کا بحران ہے۔ ہمارا علاقہ گندم میں خود کفیل ہے، گندم ہم سے 1000 روپے میں خرید کر کے اب 2500-2500 روپے آٹا مل رہا ہے، وہ بھی خفیہ۔ آٹے کا اتنا بحران ہے، غریب بچوں کو پالنا بھی، روٹی کھلانا مشکل ہو گیا ہے۔ ہاں اس ٹائم یہ جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی دعوے کرتی تھی غربت غریبوں کے ساتھ ہمدردی کریں گے، غریبوں کو ریلیف دیں گے، اب ریلیف کا نام بھی نہیں ہے۔ غریب ظلم دیکھو، آٹا لینا مشکل ہو گیا ہے، 2500-2500 روپے آٹا بلیک پہ مل رہا ہے حکومت پنجاب حکومت۔ ایک اور بزرگ شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے۔ السلام علیکم۔ بات یہ ہے کہ جتنا گندم کاشت مظفر گڑھ میں ہوتی ہے کسی علاقے میں نہیں ہوتی، اور اسی جگہ پہ بھی آپ لوگ جو ہے نا اتنا ظلم کر رہے ہیں کہ 2500 روپے کون غریب خرید سکتا ہے، اور آٹا غریبوں کے ساتھ وعدہ کیا تھا ہم تمہیں ریلیف دیں گے، ابھی تو غریبوں کو مار رہے ہیں نا۔ کیوں کہ غریب یہاں ہوگا نہیں، کیوں نہیں ہوگا کہ مر چکا ہوگا، وہ غریب جو ہے نا قبر گستان میں چلا جائے گا، آپ اس کو روٹی نہیں کھلا سکتے۔ خدا کرو، خدا کے بندے تساں ایک خدا دے ناں تے ایک مثال بھیک مانگ کے آون والے تساں ساکو ظلم کرتے مارن والے لوگ تھی گئے ہو، خدا دا نام منو کہ خدا متا قہر بسا دے وے انہیں غریب۔ جی جی وزیر احمد ملک ہمارے ساتھ آپ موجود تھے۔ ناظرین یہ وزیر احمد ملک تھے جو کہ وہاں کے صورتحال آپ کے سامنے رکھ رہے تھے۔ کاموکی سے ناظرین بات کرتے ہیں، وہاں پر کیا صورتحال ہے گندم میں قلت کے باعث، وہاں کے اہلیان علاقہ حکومت کے بارے میں کیا آرا رکھتے ہیں، حکومتی پالیسیز کے بارے میں، حکومتی رویہ جو اس وقت ہے اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ رانا نعیم اللہ ہمارے ساتھ ہیں، ان سے ہم بات کریں گے۔ نعیم اللہ کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ کی مین بازار کے اندر موجود ہوں، میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ گورنمنٹ کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے جو ہے آٹے کا بحران شدت اختیار کر چکا ہے۔ تندور مالکان بھی جو ہیں اپنے گھروں کے چولہے بند کرنے پہ مجبور ہو چکے ہیں۔ یہ پہلے آٹے کا تھیلا 3200 روپے کا تھا، اب جو ہے 4500-4600 روپے کے رون بون چلا جا جو۔ ابھی میرے پاس تندور مالکان موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیا صورت حال ہے آٹے کے بحران کے متعلق آپ کی۔ جی جی سر، دیکھیں ابھی تو کیا نام ہے، جو 3300 کا تھی آٹے کی 85 کلو کی بوڑی، وہ اب ہو گئی ہے 4500 کی، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے نان کا ریٹ بڑھ گیا۔ اور یہ جو ہمارے افسر آتے ہیں یہ کہتے ہیں ریٹ کم کیا جائے، ریٹ کم کیسے کیا جائے، جب پیچھے سے ریٹ بڑھ گیا۔ یہ 4500 کا تھا ایل پی جی، ٹھیک ہے، اب ہو گیا 7000 کا، ٹھیک ہے، کیسے وہ لیو دے عوام کو، جب دکاندار نے اپنے پاس سے تو نہیں ڈالنا، جو کمائے گا اسی میں سے دے گا نا، ٹھیک ہے نا، تو یہ ریلیف نہیں مل رہا عوام کو۔ گھی مہنگا ہو گیا ہے، دالیں مہنگی، چنے مہنگے، سب چیزیں مہنگی ہیں، کیا کرے عوام، ٹھیک ہے۔ آٹا مہنگا ہونے کے بعد جو ہے اس وقت نان کا کیا ریٹ چل رہا ہے آپ کو؟ نان کا 12 روپے ریٹ چل رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو جیسا کہ آپ نے تندور مالکار کا کہنا سنا کہ آٹے کا ریٹ تو بڑھتا چلا جا رہا ہے، لیکن انتظامیہ ہمیں اس بات کے اوپر مجبور کر رہی ہے کہ روٹی جو ہے اسی گورنمنٹ ریٹ کے اوپر بیچی جائے، جو لیکن جو ہے پیچھے جو ہے مل مال کا۔ نعیم اللہ ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ڈیرہ غازی خان سے ناظرین بات کرتے ہیں، وہاں پر صورتحال یہ ہے کہ حکومت ہی 1.5 سال گزر جانے کے باوجود
عوام کو بنیادی سہولیات فراہم نہیں ہو پائی ہیں، لوگ احتجاج کر رہے ہیں وہاں پر، کیا حالات ہیں وہاں کا، یہ جانیں گے عرفان مجید خٹک سے۔ عرفان مجید خٹک، کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ راجپوت کالونی میں یہاں کی اگر صورتحال آپ کو بتاتے چلیں، یہاں پر تبدیلی سرکار جب سے حکومت میں آئی ہے یہاں پر سیوریج کے مسائل پیدا ہونا شروع ہو گئے ہیں، یہاں پر بھی نہیں بلکہ پورے ڈی جی خان کی اگر بات کی جائے پورا ڈی جی خان سیوریج کے پانی میں ڈوبا ہوا ہے۔ یہاں پر اس وقت میرے ساتھ کچھ اہل علاقہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں ان کو کس مشکلات کا سامنا ہے۔ جی یہاں پر جب سے یہ نئی حکومت آئی ہے یہاں پہ سب وزٹ بھی کر چکے ہیں، کمشنر، سی او کارپوریشن صاحب، میاں تسلیم صاحب تو خاص طور پہ جب ہم ان کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس یہاں پہ یہاں کے لیے کوئی کچھ بھی ہے ہی نہیں، ہمارے لیے ہمارا اس سے کچھ نہیں ہو سکتا، ہم اس سے کچھ نہیں کر سکتے، تو بتائیں ہم کدھر جائیں جب کہ پورا علاقہ ڈوبا ہوا ہے۔ میاں تسلیم کہتا ہے جی ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ سی او غلام فری کے پاس جاتے ہیں وہ کچھ نہیں کر سکتے، کمشنر صاحب کے پاس ہماری امید کی آخری کرن کمشنر نسیم صادق صاحب سے گزارش ہے کہ خدارہ ہماری ان سے جان چھڑائیں، میاں تسلیم سے، سی او غلام ملک غلام فرید سے، جو ہمارا جو کام یہ بالکل ہم تو سیوریج میں ڈوبے ہوئے ہیں، مر گئے ہیں ہم یہاں پہ راجپوت کالونی سے۔ جی جی اسی طرح میرے ساتھ یہاں پر خطیب مسجد بھی موجود ہیں، کیونکہ یہ مسجد جہاں پر واقع ہے یہاں پر بھی اس کے ارد گرد سارا پانی جمع ہے، نمازیوں کو آنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، ان سے بھی بات کرتے ہیں، یہ اس حوالے سے کیا بتائیں گے؟ یہ ہمارے جماعتی جتنے بھی آتے ہیں بوڑھے لوگ گر جاتے ہیں اور کئی دفعہ گرے ہیں، اور کوئی مسجد کا جو تقدس ہے وہ بھی ختم ہو چکا ہے، اس وقت سارے گندے پانی ہیں، گندے پانی جھاگ کر آتے ہیں اور اس وقت جماعتی کی تعداد بھی ختم ہو گئی ہے۔ عرفان مجید خٹک ہمارے ساتھ آپ موجود تھے ڈیرہ غازی خان سے، اور ڈیرہ غازی خان کی صورتحال آپ نے ہمارے ناظرین کو بتائی کہ وہاں پر لوگ کس طرح سے پریشان نظر آ رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ پروگرام کے اولین حصے میں ہم نے کچھ بات کی لوگوں کو دستیاب سہولیات کے حوالے سے، سہولیات موجود نہ ہونے کی وجہ سے یقینی طور پر لوگ حکومت سے ناراض نظر آتے ہیں، حکومت سے جو ہے وہ گلہ کر رہے ہیں کہ حکومت اپنے وعدے پورے نہیں کر رہی ہے۔ ناظرین آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں قصور سے، جہاں پر قصور میں ایک حادثہ ہوا ہے اور اس حادثے کے نتیجے میں ایک شخص بتایا جا رہا ہے کہ جھابک ہے اور ایک شخص زخمی ہوا ہے، یہ حادثہ کیسے ہوا ہے؟ سعید احمد بھٹی ہمارے ساتھ ہوں گے، ان سے ہم بات کریں گے۔ سعید کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ سعید اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں تو بتائیے گا کہ قصور میں یہ جو حادثہ رونما ہوا ہے کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس بارے میں؟ سعید سے ناظرین ہمارا رابطہ جو ہے وہ منقطع ہوا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں پروگرام میں اور اگلی خبر جو ہمارے پاس موجود ہے ہم وہ پروگرام میں شامل کرتے ہیں، اور خبر ہے ہمارے پاس سمندری سے، جہاں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے تحصیل ہیڈ کوارٹر سمندری کا دورہ کیا ہے، کیا صورتحال ہے یہ جانیں گے فاروق رانا سے۔ فاروق رانا کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ پنجاب عثمان بزدار نے جو ہے تحصیل سمندری کا ہنگامی وزٹ کیا ہے، انہوں نے تحصیل ہیڈ کوارٹر سمندری کا اور سستا بازار جو ہے عوام کے لیے لگایا گیا اس کا بھی وزٹ کیا ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت ایم ایس ڈاکٹر آصف صدیق صاحب موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں۔ سر وزیر اعلیٰ کو آپ نے کیا کیا شکایات جو ہے سمندری کے ہسپتال کے حوالے سے بتائیں اور ان کا ازالہ جو ہے وہ کس طرح سے کریں گے؟ وردی چیف منسٹر آف پنجاب جناب عثمان بزدار صاحب نے ٹی ایچ کیو ہاسپٹل کا ہنگامی اور سرپرائز وزٹ کیا۔ اپنے وزٹ کے دوران انہوں نے مریضوں سے دستیاب ادویات سہولتوں کے بارے میں پوچھا، اور پھر ڈاکٹروں اور عملے سے یہ پوچھا کہ ان کو کس طرح کی سہولتوں کی ضرورت ہے۔ تو ہم نے ان کو بتایا دو چیزوں کا خاص طور پہ بتایا، ایک تو جو موجودہ ایمرجنسی ہے اس کے اوپر جو مریضوں کا برڈن ہے یا بوجھ ہے وہ ایمرجنسی جتنی چھوٹی ہے اس کے حساب سے مریض بہت زیادہ ہیں۔ ایک دن میں 800 سے زیادہ مریض ہمیں 24 گھنٹے میں یہاں ایمرجنسی میں وزٹ کرتے ہیں، اور یہ ہماری 4 بیڈ کی ایمرجنسی اس کے لیے ناکافی ہے۔ تو وزیر اعلیٰ صاحب نے وہ اس چیز کا نوٹس لیا اور فوری طور پر ایمرجنسی کو بڑا کرنے کے احکامات جاری کیے۔
دوسرا یہ چیز ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ ہمارا 50% جو بوجھ ہے وہ بچوں کا یہاں ہوتا ہے مریضوں کی شکل میں، تو اس کے لیے ہمارے پاس 3 سیٹیں بچوں کے اسپیشلسٹ کی خالی ہیں لیکن کوئی تعیناتی ابھی تک چلڈرن اسپیشلسٹ کی نہیں ہے، تو اس کے بارے میں بھی انہوں نے نوٹس لیتے ہوئے فوری طور پر بچوں کے اسپیشلسٹ کو تعینات کرنے کے احکامات جاری کیے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ڈاکٹر آصف صدیقی کی باتیں سنی، ان کا کہنا ہے کہ وزیراعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی جانب سے تحصیل فاروق رانا ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہم یہاں پہ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ مصباح سے ناظرین بات کرتے ہیں، جہاں پر سب ڈویژن مصباح کے ایس ڈی او کی ہدایت پر بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا ہے۔ کیا کریک ڈاؤن ہوا، کیا کامیابی حاصل کی، یہ جانیں گے عمران سلفی سے۔ عمران، آپ کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ میں اس وقت موجود ہوں سب ڈویژن مصباح میں، جہاں پر میرے ساتھ موجود ہیں ایس ڈی او سب ڈویژن مصباح تفسیر احمد خان صاحب، جن کی طرف سے گزشتہ رات بجلی چوروں کے خلاف بڑی پیمانے پر کریک ڈاؤن کیا گیا ہے۔ ان سے جانتے ہیں کہ کتنے بجلی چوروں کے خلاف انہوں نے کریک ڈاؤن کیا ہے اور کتنے بجلی چوروں کو گرفتار کیا ہے اور مقدمات کتنے درج ہوئے ہیں اور یہ سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ بہت شکریہ جی۔ ہم نے جی اپنے ایس سی صاحب ناصر ریاض رومانی، اپنے ایکس سی این سی ٹی صاحب چودھری آصف مجید صاحب کی اسپیشل ہدایات کے مطابق بجلی چوری کے اگینسٹ ایک گرینڈ آپریشن اسٹارٹ کیا ہوا ہے، جس میں اب مزید ہم انٹینس اس کو کر دیا ہے۔ لاسٹ نائٹ جیسے ہم نے 16 جنوری کو ایک پوری رات ہم نے چیکنگ کی ہے، جس کے اندر مور دین 30 FIRs ہم نے سینڈ کیے ہیں تھانوں کے اندر، اور اس میں ہم نے 2 بندے موقع پر اریسٹ بھی کروائے ہیں، اور ہماری ٹیم کو بعض اوقات بس کچھ مقامات پہ ہرڈلز بھی آئی ہیں۔ کیت گاؤں میں ہرڈل آئی ہے، اب لوگوں نے ہوائی فائرنگ بھی کی ہے، حویلی کشمیری والی وہاں پہ لوگوں نے ہماری آفس ٹیم کو یرغمال بھی بنا لیا تھا، لیکن ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ آپریشن ان شاء اللہ تعالیٰ یہ اس میں مزید ابھی ہم نے اس کو تیز کرنا ہے۔ تو ہم آپ کے توسل سے میسج دینا چاہتے ہیں کہ جو لوگ ابھی بجلی چوری جیسے گھناؤنے جرم میں ملوث ہیں، وہ اس کو چھوڑیں، اپنے میٹرز بحال کروائیں، جس کے پاس جو جس کی ڈیڈ ڈیفالٹر اماؤنٹ ہے وہ میرے پاس آئیں، ہم ان کو ایزی انسٹالمنٹس کر دیتے ہیں، اپنے میٹر بحال کروائیں اور اس لعنت سے اپنی جان چھڑائیں۔ تو بہت شکریہ جی آپ کے آنے کا بھی۔ تو اس میں ڈیڈ ڈیفالٹرز پہ بھی ہم نے اسپیشل ایک کمپین اسٹارٹ کی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عمران سلفی، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے اور آپ وہاں کی صورتحال ہمارے ناظرین کے سامنے رکھ رہے تھے۔ آپ نے وہاں سے بتایا ہے کہ کیا جو لوگ بجلی چوری کر رہے ہیں کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں ایسے عناصر کے خلاف۔ بات کریں گے ناظرین مانوالا سے، وہاں پر لیسکو کام کی جانب سے کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اس کھلی کچہری کا احوال ہم جانیں گے، وہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے رپورٹر رانا مدثر۔ مدثر، آپ کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ میں اس وقت مانوالا عیدگاہ پر موجود ہوں، یہاں پر ایس سی ننکانہ سرکل جو ہے وہ میرے ساتھ موجود ہے۔ آج انہوں نے یہاں پر ایک کھلی کچہری کا انعقاد کیا تھا، واپٹا کے متعلقہ جو لوگوں کے مسائل تھے وہ حل کیے ہیں کافی حد تک۔ یہ میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ اس حوالے سے یہ مزید کیا کہنا چاہتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اج اسی ایتھے آئے ہاں تے مین ساڈا مقصد سی کہ لوگوں دی شکایات سنیے، تے ایتھے سانو زیادہ تر بجلی دے حوالے نال اے شکایات ملیاں نے کہ اوور لوڈڈ نے ٹرانسفارمر، چونکہ آبادی زیادہ ودھ گئی ہے، کنیکشن زیادہ لگ گئے نے اور اوور لوڈڈ نے ٹرانسفارمر یا فیڈر اوور لوڈڈ نے یا تاراں محلیاں وچ لٹکیاں ہوئیاں نے۔ اس سلسلے وچ اسی پہلے ہی ایک پروگرام چاک آؤٹ کر چکے ہاں، جتھے محلے تاراں لٹکیاں ہوئیاں نے یا اوور لوڈڈ ٹرانسفارمر نے، اسی انہاں نوں جڑا ہے اپ گریڈ کر رہے ہیں، اور جڑے فیڈر اوور لوڈڈ نے انہوں نے بائیفرکیٹر کر کے اسی دو فیڈر کنورٹ کر رہے ہیں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ اسی تہیا کیتا ہے کہ گرمیاں آن تو پہلے اسی سارے کام جڑے پتلی تاراں دے یا دوسرے نے یہ اسی کریں گے، اور ان شاء اللہ گرمیاں اسی امید رکھنے ہیں اور اسی وعدہ کرنے ہیں کہ اسی تسلسل نال بجلی دواں گے ان شاء اللہ العزیز۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ جو گرمیوں کا سیزن ہے ان کے آنے سے پہلے جو اوور لوڈنگ کا جو مسئلہ آ رہا ہے۔ شکریہ آپ کا مدثر، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین کروڑ ڈالی سن سے بات کرتے ہیں، جہاں پر نجی اسکول فتح پور کے زیر اہتمام اسکول بچوں کے لیے جو ہے وہ ایک ٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اس کا احوال ہم لیں گے، ہمارے ساتھ ہے انور شاہ، ان سے بات کرتے ہیں۔ انور شاہ، کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ اپیکس پیک بلک ہائی اسکول فتح پور کے زیر اہتمام اپیکس ٹیلنٹ کے نام سے اسکول بچوں کے لیے ایک ٹیسٹ منعقد کیا گیا ہے، جس میں تحصیل کروڑ کے کثیر تعداد میں بچوں نے شرکت کی ہے۔ اس وقت میرے ساتھ ایک طالب علم بھی موجود ہے، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ جی بچے، بتائیے گا آپ کہاں سے آئے ہیں اور کیا فیل کر رہے ہیں کہ اس طرح کے ٹیسٹ ہونے چاہیے؟ میں فتح پور سے ہوں، بہت مزہ آیا آج کے ٹیسٹ میں، اس طرح کے ٹیسٹ ضرور ہونے چاہیے، اس طرح کمپٹیشن میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ آج کا ٹیسٹ بہت مزہ آیا کر کے، اور اس طرح کے ٹیسٹ ضرور ہونے چاہیے۔ جی
जी बिल्कुल, इनका कहना था कि इस तरह के टेस्ट जरूर होने चाहिए, इस तरह हमारी कंपटीशन में इजाफा होता है। इस वक्त मेरे साथ इदारे के प्रिंसिपल नसीर साहब भी मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। सर, इस तरह के टेस्ट का क्या मकसद है, क्या कहना चाहेंगे? सर, मेरा एक ही मकसद था कि हमारे इलाके के अंदर लोगों के अंदर एक पॉजिटिव कंपटीशन की फ़िज़ा पैदा करना, और आज मैंने देख लिया कि लोगों ने मेरे पर भी ट्रस्ट किया है और बहुत सारे बच्चों को जहाँ भेजा है टेस्ट के लिए, और मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम भी ऐसे प्रोग्राम जारी रखूँगा। जी बिल्कुल, इदारे के प्रिंसिपल का भी यही कहना था कि इसका मकसद बच्चों के। हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में और खबर शामिल करते हैं अलीपुर चट्टा से, जहाँ पर मंडी भावुद्दीन और गुजरावाला के मिलाने वाला मेन रोड खस्ता हाली का शिकार है। हमारे साथ वहाँ से मौजूद हैं अब्दुल करीम चौधरी, हम उनसे जानेंगे कि ये सूरत हाल आखिर क्या है, क्यों वहाँ पर तरक्याती काम नहीं हो रहे, क्या बताएंगे अब्दुल करीम चौधरी हमारे नाज़रीन को। एक मेन रोड है, और ये मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि अलीपुर चट्टा को ऐसा रोड है जो कि मंडी भावुद्दीन गुजरावाला जो कि मोटरवे को मिलाता है, तो ये अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है, और इस सड़क पे ख़ास तौर पे इतनी ट्रैफिक है कि आप खुद देख सकते हैं, मेरा कैमरा मैन अगर दिखा सके तो इतनी ट्रैफिक यहाँ पे चल रही है कि यहाँ से चलना बिल्कुल मुहाल है, पैदल चलना मुहाल है, गाड़ियों का तसलसला चलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। इस सड़क पर इतने इतने बड़े गड्ढे बन चुके हैं कि कोई बड़ा हादसा जो है वो किसी वक्त भी रूरमास हो सकता है, और इस गढ़ों की वजह से इतने ज़्यादा एक्सीडेंट हो रहे हैं जिसकी वजह से कई कीमती जानें जो हैं वो ज़ाया हो चुकी हैं। हालांकि पंजाब की सबसे बड़ी फ़िश मंडी जो है वो भी यहाँ पे मौजूद है, यहाँ पे कॉलेज भी मौजूद है, यहाँ पे स्कूल भी मौजूद है, और ये मेन रोड है अलीपुर चट्टा की जो कि मंडी भावुद्दीन को मिलाती है, और ये मोटर वे को भी मिलाती है और गुजरांवाला को भी मिलाती है, और जगह जगह इतनी खस्ता हाली का शिकार है। जब हमारी शहरियों से बात हुई तो उनका यही कहना था कि वज़ीर आला पंजाब ख़ास तौर पर इस सड़क पर तवज्जो दें ताकि ये जो टूटी हुई सड़क है इसको कम से कम मरम्मत कर दिया जाए ताकि शहरियों को आने जाने में कोई दुश्वारी पेश ना आए। और मैं आपको ये भी बताता चलूं कि ये गड्ढे बड़े पड़े होने की वजह से ये रोज़ाना की बुनियाद पर एक्सीडेंट होते हैं और बड़ी कीमती जानें जो हैं वो ज़ाया हो जाती हैं, और शहरी मुतालबा करते हैं वज़ीर आला पंजाब से और हमारे जो मुंतखब नुमाइंदे हैं MNAs और MPAs, क्योंकि वो नून लीग के हैं, चौधरी अहमद चट्ठा जो कि मावन खसूसी हैं, तर्जमान हैं पंजाब हुकूमत के, उनसे मुतालबा करते हैं कि बराए मेहरबानी इस इलाके पर खसूसी तवज्जो दी जाए और ये जो सड़कें चारों तरफ की टूटी हुई हैं। बहुत शुक्रिया आपका अब्दुल करीम चौधरी, हमारे साथ आप मौजूद थे। बाजौड़ से नाज़रीन आगे हम बात करेंगे, जहाँ पर तहसील सालारजई के शहरी पुख्ता सड़क, राबता पुल, तालीम और सेहत जैसी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। वहाँ के हालात हम आपको दिखाते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं हबीबुल हक। हबीबुल हक, क्या बताएंगे वहाँ का मंजरनामा हमारे नाज़रीन को। नाज़रीन, हबीब से रابطہ हमारा मुनक़ता हुआ है, बात कर लेते हैं फिल वक्त दादू से, जहाँ पर दादू में टेल के आबादकारों की सहूलियात के लिए बनाई गई जो 4 साल से मुकम्मल नहीं हो सकी है नहरें, वहाँ पर सूरत हाल क्या है, ये जानेंगे। हमारे साथ हैं शाह मोहम्मद लगारी। शाह मोहम्मद लगारी, क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को। जी बिल्कुल, दादू के आबादगार जो टेल के आबादगार हैं उनके लिए, उनकी सहूलियात के लिए, उनकी ज़मीनें आबाद करने के लिए ये नहर बनाई गई थी जो 110 फीट चौड़ी और 12 किलोमीटर बड़ी नहर है। इसका इफ्तिताह MNA रफ़ीक अहमद जमाली ने किया। ये 40 करोड़ का मंसूबा है, 4 साल से मुकम्मल नहीं हुआ, जिसकी वजह से यहाँ के आबादगार बहुत परेशान हैं। जब हमारी बात हुई आबादगारों से, उनका कहना है कि 4 साल से ये मुकम्मल नहीं हुई, जिसकी वजह से हम बहुत परेशान हैं, हमारी ज़मीनें आबाद नहीं हो रही। सिंध हुकूमत को आबादगारों ने अपील की है कि जल्द से जल्द इस मंसूबे को मुकम्मल। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका शाह मोहम्मद लगारी। नाज़रीन आगे बढ़ते हैं और हमारे पास अगला जो शहर है वो है कबू सईद खान, जहाँ पर कच्ची पुल और के करीब मौजूद कदीम जो कब्रिस्तान है वो 4 दीवारी से महरूम बताया जा रहा है। हालात वहाँ पर क्या हैं, हमारे साथ होंगे गुलजार अहमद, हम उनसे बात करते हैं। गुलजार अहमद, क्या बताएंगे इस हवाले से। कबू सईद खान के इलाका कच्ची पुल में
मेरे अकम में आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है सैकड़ों की तादाद में जो है कदीमी कब्रिस्तान है। इन कब्रिस्तानों को जो है चारों अतराफ से दीवार न होने की वजह से जो है यहाँ पे जो है आवारा कुत्ते अंदर दाखिल होकर जो है कब्रिस्तानों की जो है बेहरमती करते हैं। और मैं आपको मजीद बताता चलूँ, यहाँ पे जो है चारों अतराफ से जो है फसल भी काश्त की जा रही है। जो है फसल में जब पानी जो है छोड़ा जाता है, वो पानी जो ओवरफ्लो होकर जो है कब्रों में दाखिल होती है, उससे भी जो है कब्रिस्तानों को जो है बहुत नुकसान हो रहा है। यहाँ पे जब मेरी जो है मकीनों से जो है बात हुई, मकीनों का यही मुतालबा था कि यहाँ पे जो है हर साल जो है कब्रिस्तानों के लिए फंड आता है, लेकिन कब्रिस्तानों को जो है काम नहीं किया जा रहा है। उन लोगों का यही मुतालबा है कि यहाँ जो है कब्रिस्तानों को चारों तरफ से दीवार देकर। अहमद हमारे साथ आप मौजूद थे। नाजर आके हम बात करते हैं जड़ियाला शेर खान से, जहाँ पर गैस की लोड शेडिंग और बिलों में इजाफे के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज है। इस एहतजाज की रुदाद हम लेंगे अजमत अली से, हमारे साथ हैं अजमत। अजमत आप क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को? जी बिल्कुल, मुसलसल गैस की लोड शेडिंग की वजह से शहरी सरापा एहतजाज है। एक तरफ तो गैस की लोड शेडिंग की जा रही है और दूसरी तरफ मुसलसल गैस के बिलों में इजाफे के बाद शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मजीद बात करते हैं, हमारे पास कुछ इलाका मकीन है कि उनको किन मुश्किलात का सामना और इस हवाले से वो क्या कहना चाहते हैं। जी जदों की सर्दी आई है भाई यार, इतने गैस का नामो निशान नहीं है। 180 रुपए किलो गैस है, गरीब आवाम रही है तो वह की करना, वो गैस भरा या बच्चों के खराजात पूरे करना। लकड़ी जी 800 रुपये मन हो गई है, ठीक है। उस तो बाद है वा कि इतने गैस का बिल्कुल नामो निशानी सिलेंडर इस्तेमाल करते पे अं, ठीक है जी। बिल्कुल, शहरियों का ये कहना है कि मुसलसल पहले ही बढ़ती हुई महंगाई की वजह से उनको शदीद मुश्किलात का सामना है। अब मुसलसल जब से सर्दियों का आगाज़ हुआ है, मुसलसल गैस की लोड शेडिंग में इजाफे के बाद अब शहरियों को मजीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। एक तरफ तो मुसलसल गैस की लोड शेडिंग की जा रही है और दूसरी जानब जो गैस के बिल आ रहे हैं वो भी बिलों की भी कीमतें आसमानों से बातें करने लगी। अजमत अली हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे जड़ियाला शेर खान से। नाज़रीन बात करेंगे मंडी अहमदाबाद से, जहां पर सूरत हाल ये है कि एक गरीब शख्स जिसे सुई गैस का बिल 24,500 रुपये आ चुका है और वो शहरी जो है वो एहतजाज कर रहा है सुई गैस दफ्तर के सामने। ये मामला क्या है ये जानेंगे हमारे साथ हैं असलम भट्टो। असलम भट्टो क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को? बिल्कुल, इस वक्त मैं महला करीमाबाद में मौजूद हूं और आपको बताता चलूं कि जब से तब्दीली सरकार आई है, इमरान खान साहब ने बहुत नारे लगाए, बहुत दावे किए कि जब इकदार में आऊँगा आवाम को रिलीफ दूंगा, शहरियों को रिलीफ दूंगा, सहूलियात दूंगा, महंगाई ख़त्म कर दूंगा, बेरोज़गारी ख़त्म कर दूंगा। मगर हुआ क्या उनके आने के बाद कि हर चीज़ महंगी होगी, घी महंगा, आटा महंगा, चीनी महंगी और पेट्रोल महंगा, डीजल महंगा, तमाम चीज़ों को महंगाई के आसमान तक पहुँचा दिया। और अब क्या हुआ कि जो सुई गैस के बिल है वो भी गरीबों को इतने ज्यादा आए हैं कि उनकी पहुंच से दूर हैं। और मेरे साथ है इस वक्त एक मजदूर शख्स मौजूद है, उसको तकरीबन 25-24 हज़ार के करीब सुई गैस का बिल आ चुका है, जो कि उनका घर जो है वो हमने देखा है बिल्कुल दो टूटे फूटे कमरे हैं और एक छोटा सा जो गैस का चूल्हा पड़ा हुआ था और छोटी फैमिली है और उनके दीवार भी आपको दिखाई दे रही है कैमरे में कि टूटी फूटी दीवार है, दरवाजा टूटा हुआ, गरीब शख्स है और 24,500 के करीब उनको बिजली का सुई गैस का बिल आ गया। उनसे पूछते हैं कि वो इस सिलसिले में क्या कहेंगे। जी आप ये देख सकते हैं कि एक टांग से भी इनके मजदूर टांग काटी हुई है, मजदूर शख्स है, तो जी क्या कहेंगे आप? मैं मजदूर आदमी हाँ जी, 24,500 मैंने बिल आ गया जी, दसो हूँ मैं की करा। इमरान खान साहब मेहरबानी करो, गरीबा से कोई मेहरबानी करो जी। आपका खर्चा कितना है? खर्चा जी वेख है एक चूल्हा है जी साढ़े को, और की होना है किन्ना को ऐसी बाल सकने हैं गरीब। कोई गीजर कोई हीटर वगैरह चलाए जी? नहीं इन्ना कुछ है ही नहीं, साढ़े को एक चूल्हा है जी, वो भी छोटा जहा, बस जी रोटी पानी पका लें, वो भी गरीब बंदे ने तो आटा नहीं मिल रहा जी, की करिए जी। उनका ये कहना था कि आटा नहीं मिल रहा और एक टांग कटी हुई मजदूर शख्स ऐसे ये 24,000-24,500 का बंदोबस्त कहाँ से करेगा? हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन ओकाड़ा से बात कर लेते हैं, जहाँ पर शेख बस्ती में सुई गैस की अदम दस्तियाबी के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज है। ये लोग क्या कहते हैं हुकूमत के बारे में, शाहिद ठोकर से जान लेते हैं। शाहिद आप क्या बताएंगे इस हवाले से?
बिल्कुल इस वक्त मैं उगाड़ा शेख बस्ती में मौजूद हूँ और यहाँ पर काफ़ी सारी शिकायतें हमें, जैसे सर्दी स्टार्ट हुई थी तो ये मुख्तलिफ इलाके जो है उगाड़ा के उनकी गैस बंद कर दी गई है, जो कि मुख्तलिफ अवकात में अपनी मर्जी से बगैर शेड्यूल के ये महकमा सुई गैस की तरफ से ये लोड शेडिंग की जा रही है गैस की, जिसकी वजह से यहाँ पर हमारे ये शेख बस्ती के इलाका मकीन हमारे साथ मौजूद हैं। मजीद जो है वो हम इनसे जानते हैं इनकी क्या सूरत हाल है। जी भाई बताइएगा। जी ये एक सीधी सदी महकमा गैस की नाहली है, शेख बस्ती और गिरदो नवाब में इलाकों में गैस बिल्कुल बंद रहती है। इसकी वजूहत ये है कि रात को सिर्फ 10 से 15 मिनट गैस चलती है, सारा दिन बंद रहती है, बच्चे भूखे स्कूलों को जाते हैं और इसके अलावा ना कोई दफ्तर पर टाइम पे जा सकता है, खाना वो टाइम पे नहीं मिल सकता घर वालों को, यहाँ पर बहुत सी मुश्किल का सामना है। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने इलाका मकीनों की बात सुनी है, यहाँ उकाड़ा में शेख बस्ती एक ऐसा इलाका है जहाँ पर गैस सिर्फ 15 मिनट के लिए आ रही है। ये इलाका में मकीन जो है वो शदीद एहतजाज कर रहे हैं इस हवाले से, हमारी हुक्मरान बाला से ये है। शायद हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप वहाँ के सूरत हाल से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, हम शेखपुरा से बात कर लेते हैं जहाँ पर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के नौ मुंतखब अहदेदारों की हलफ बरदारी तकरीब जो है वही है। हमारे साथ शेखपुरा से मौजूद हैं अमजद अली सुल्तानी, वहाँ का अहवाल हम जान लेते हैं। अमजद, आप क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को? मौजूद हूँ डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन। ठीक है अमजद, नाज़रीन अमजद से हमारा रब्ता मुनक़ता हुआ है, रब्ता उनसे करने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ते हैं हाफिज़ाबाद से जान लेते हैं, जहाँ पर हाफिज़ाबाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में रेलवे लाइन क्रॉसिंग ना होने के बायस हादसात मामूल बन चुके हैं। वहाँ पर क्यों इंतजामी हरकत में नहीं आ रही है, शहबाज गुल से बात करेंगे। शहबाज गुल, क्या बताएंगे इस हवाले से हमारे नाज़रीन को? मुख्तलिफ इलाके जिनमें गोसकोट, बिजली महल्ला, शेरपुरा, खानपुरा, दीगर इलाकों में रेलवे क्रॉसिंग ना होने के बायस आए रोज जो हादसात रोनुमा रहे, बल्कि गुज़श्ता माह के दौरान जो दो ट्रेन की जद में आकर हादसात पेश आए जिसमें जो दो कीमती जानों का ज़िया भी हो चुका है। इसी तरह गुज़श्ता एक दिन कबल पहले जो इसी रेलवे क्रॉसिंग से बुजुर्ग शहरी गुजरते हुए ट्रेन की जद में आने से तो बाल बाल बच गया, शदीद चोटों के साथ उसकी मोटरसाइकिल को शदीद नुकसान पहुँचा, बल्कि रेलवे क्रॉसिंग के साथ जो कुछ अंदरूनी शहर की जो आबादी रेलवे क्रॉसिंग पर मौजूद है, लेकिन इन इलाकों के जो रहायशी हैं रेलवे लाइन को अबूर करते हुए अपनी जान को दाव पर लगाते हैं। तो इस सिलसिले में इस रोड पर जो हैवी ट्रैफिक का सारा दिन बर्डन वो रहता है, बल्कि रेलवे लाइन पर क्रॉसिंग करते हुए मोटरसाइकिल, रिक्शा, गाड़ी, ट्रक वगैरह यहाँ पर गुजरते हैं तो अक्सर यहाँ पर फंस जाते हुए देखा जाता है कि ट्रेन की जात में आकर जो हादसा वो पेश आते हैं। तो इस बारे में यहाँ पर हमारे साथ आप मौजूद थे नाज़रीन, अहमदपुर शरखिया से हम बात कर लेते हैं, जहाँ पर अहमदपुर शरखिया के नवाही इलाकों में ज़मींदार अल्लाह बख्श नामी शख्स ने ट्यूबवेल लगाने की गर्ज से महकमा माल के जो अहलकार हैं उनके साथ मिलकर सरकारी रकबे पर जो है वो कब्ज़ा करने की कोशिश की है। बात करेंगे, हमारे साथ होंगे अकरम ज़फ़री। अकरम ज़फ़री, क्या बताएँगे इस हवाले से? जी बिल्कुल, ये अहमदपुर शरखिया का नवाही इलाका है कोटला मूसा खां, यहाँ पर एक ज़मींदार है अल्लाह बख्श, जो कि मुश्तरका खाते में एक ट्यूबवेल लगवाना चाहता है और ये काम जो है महकमा माल और मेपको अहमदपुर शरखिया की मिली भगत से हो रहा है। हालांकि ये मेपको का कानून है कि अगर कोई शख्स भी अपनी ज़मीन पर ट्यूबवेल लगवाएगा तो उसके नाम 40 कनाल रकमा होना ज़रूरी है। अब इस रकबे के अंदर मुश्तरका खाते मौजूद हैं, लेकिन उसने पटवारी से मिली भगत करके जो मुश्तरका खाते का रकबा है अपने नाम शो करके और वो ट्यूबवेल लगाना चाहता है। मेरे साथ एक मुतासर शख्स जिसका रकबा इसके को शो किया जा रहा है मौजूद है, हम इनसे जानते हैं कि हालात क्या है और अब तक इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हुई जो ये गैरकानूनी काम होने जा रहा था। जी क्या कहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम सर। सर रकबा जरा है ट्यूबवेल लगवाने के लिए 40 कनाल इकट्ठी होनी चाहिए थी, 40 कनाल इस बंदे की इकट्ठी नहीं, सोत्रे का, भतरीजे का रकबा, भैन का रकबा लिखवा दे, अगे दो एकड़ छोड़ के घर बना हुआ है घर बच पवा दिया है, अगुआ सारे रकबे हैं मुश्तर के खाते में रकबा इकट्ठा करके मिली भाग करके पटवारी नाल, तहसीलदार नाल, चांडिया नाल, तो वो कर दे जनंदा रकबा इकट्ठा करके शो करके रकबा। जो अपना एसी साहब को जो आपने बताया उसके बाद कोई कार्रवाई नहीं हुई? एसी साहब को बताया, एसी साहब के बाद कोई कार्रवाई नहीं हुई। अच्छा, हाँ, एसी साहब ने जो पटवारी को कहा, पटवारी को कहा जरा फोन किया, पटवारी ने आके मैं नहीं आऊँ। और वापडा वालों ने क्या कहा? वापडा ने, मुशरफ ने आख्या, सजाद ने आख्या, इस बंदे का रकबा इकट्ठा नहीं, 40 कनाल एज मुश्तर के खाते लिखे कर, इसका नहीं हो। अकरम ज़फ़री हमारे साथ आप मौजूद थे। नाज़रीन, सादिकाबाद जहाँ पर रियासत भावलपुर की पहली मुबारक उर्दू लाइब्रेरी कायम थी, लेकिन
صورت حال یہ ہے کہ اب وہ حکومتی سرپرستی سے محروم ہو چکی ہے۔ صادق آباد سے اس حوالے سے ایک رپورٹ دکھائیں گے، ہمارے رپورٹر عمران وحید کی رپورٹ ہے، آئیے رپورٹ دیکھتے ہیں۔ صادق آباد کا قصبہ محمد آباد، جسے لوگ پیردہ گوٹ سے بھی جانتے ہیں، کھجوروں کی وجہ سے شہرت کا حامل یہ قصبہ ادب اور تاریخ کے میدان میں بھی اپنی مثال آپ ہے۔ ریاست بہاول پور کی تاریخی لائبریری مبارک اردو لائبریری، جس کی شہرت کے چرچے برے صغیر میں بھی رہے، علامہ اقبال کے خطوط ہوں یا غالب کے دیوان، مولانا حسب موہانی کے قلم کے انمول موتی ہوں یا ابوالکلام آزاد کی تصانیف، یہ سب آج بھی اس لائبریری کی زینت ہیں۔ میرے دادا سید مبارک شاہ جیلانی نے محمد آباد میں 1926 میں لائبریری جو ہے وہ بنائی۔ انہوں نے 1933 میں ایک میگزین لالہ سرا کے نام سے بھی پبلش کی۔ اس لائبریری کا سنگ بنیاد سید مبارک شاہ جیلانی نے 1926 میں رکھا۔ قیمتی کتابوں کو جمع کرنا اور بڑے ادیب دانشوروں کی کتابیں لینا ان کی زندگی کا مشغلہ رہا۔ 25,000 سے زائد کتابوں پر مشتمل اس لائبریری میں تاریخی قلمی زبان کے نسخے۔ رپورٹ دیکھی آپ نے راؤ عمران وحید کی۔ اگلے پروگرام کے آخر میں باجوڑ کی کچھ صورتحال آپ کے سامنے رکھیں گے، جہاں پر شدید برف باری جاری ہے اور پہاڑوں کی خوبصورتی جو ہے وہ اس وقت بڑھ چکی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے رحمان ولی احساس، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ رحمان ولی، کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ اس وقت میں ضلع باجوڑ کے دور دراز علاقہ غاخی پاس میں موجود ہوں، اور یہ ایک زبردست اسپاٹ ہے ٹوریزم کے لیے، اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ افغانستان کا چند قدم پہ افغانستان کا بارڈر نظر آ رہی ہیں، یہ ڈیورل لائن ہے افغانستان کے ساتھ، اور یہاں پہ بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہیں، ہلا گلا کر رہی ہے، انجوائے کر رہے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ کچھ سیاح موجود ہیں، ان سے جانیں گے کہ یہ کیا کہنا چاہے گی۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر یہاں پر علاقہ تو بہت اچھا ہے، پر سیاحوں بھی بہت دور سے آتے ہیں، پر یہاں پر ریسٹورنٹ نہیں ہے، روڈ صحیح نہیں ہے آنے جانے کے لیے، یا بہت دور سے جو آدمی آتے ہیں اس کے ساتھ کھانے پینے کے لیے کچھ مشکل پڑتے ہیں، جو نزدیک سے آتے ہیں اس کے لیے تو اس کے ساتھ تو ہوتے ہیں نا، کھانے کے لیے بھی ساتھ کچھ لیتے ہیں، تو یہاں پر دور کے جو آتے ہیں نا، تو اس میں سرکار کے لیے چاہیے کہ روڈ ذرا بنائیں، روڈ ذرا خراب ہے، اور ریسٹورنٹ کے لیے بھی کچھ نہ کچھ بندوبست کرنا چاہیے۔ جی آپ کہاں سے آئے ہیں اور کتنے بندے آئے ہیں؟ سر میرے تو ادھر عنایت کے سے عنایت کے اسکاؤٹ سے نزدیک آئے ہیں، لیکن میرے ساتھ 10 بندے آئے، چھوٹا چھوٹا بچی بھی آئے ہیں، لیکن ادھر جو اچھا موسم ہے، اچھا زبردست علاقہ ہے، لیکن ادھر جو سہولیات نہیں ہے، آپ موجود حکومت سے اپیل ہے، لیکن ادھر اچھے اچھے سے طریقے سے سہولیات بنا دیا ہے۔ جی جی، ایک اور بھی نوجوان موجود ہے، ان سے جان گے، جی کیا کہنا چاہیں گے اس برف باری کے حوالے سے؟ جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں، جو لوگ دور دراز علاقے سے آتے ہیں، ٹھیک ہے رحمان ولی احساس، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے اور وہاں کی صورتحال آپ نے ہمارے ناظرین کے سامنے رکھی۔ ناظرین پروگرام میں ہمارا وقت جہاں پر ختم ہو چکا ہے، ملاقات ہوگی انشاءاللہ آپ سے کل، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔